أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reference حديث نمبر 2 باب كيفية طهي. كتاب ہے صحیح بخاری شریف. راوی ہیں اس حدیث کے، ہم کو عبداللہ بن یوسف نے حدیث بیان کی، ان کو مالک نے حشام بن عروہ کی روایت سے خبر دی، انہوں نے اپنے والد سے نقل کی، انہوں نے ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے نقل کی، آپ نے فرمایا کہ ایک شخص حارث بن حشام نامی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر وحی کیسے نازل ہوتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وحی نازل ہوتے وقت کبھی مجھ کو گھنٹی کی سی آواز محسوس ہوتی ہے اور وحی کی یہ کیفیت مجھ پر چاک گزرتی ہے، جب یہ کیفیت ختم ہوتی ہے تو میرے دل و دماغ پر اس فرشتے کے ذریعہ نازل شدہ وحی محفوظ ہو جاتی ہے، اور کسی وقت ایسا ہوتا ہے کہ فرشتہ بشکل انسان میرے پاس آتا ہے اور مجھ سے کلام کرتا ہے، بس میں اس کا کہا ہوا یاد رکھ لیتا ہوں۔ عائشہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ میں نے سخت کڑاکے کی سردی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی، اور جب اس کا سلسلہ موقوف ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پسینے سے شرابور تھی۔ نیریٹڈ عائشہ دی مدر آف دی فیتھ بلیورز الحارث بن حشام از اللہ اپوسٹل او اللہ اپوسٹل ہاؤ از دی ڈیوائن انسپائریشن ریویلڈ ٹو یو؟ اللہ اپوسٹل ریپلائیڈ، سم ٹائم اٹ از ریویلڈ لائک دی رنگنگ آف اے بیل، دس فارم آف انسپائریشن از دی ہارڈسٹ آف all, and then this state passes off after I have grasped what is inspired. Sometimes the angel comes in the form of a man and talks to me, and I grasp whatever he says. I just added, verily I saw the prophet being inspired divinely on a very cold day and noticed the sweat dropping from his forehead as the inspiration was over. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.